हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में आज सुबह इतवार की पहली इबादत में आप सबको सलाम अर्ज़ करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। यह हफ्ता आप सबका बहुत अच्छा गुजरा होगा। खुदावंद की तारीफ करते हैं कि जिसने आज का फ़तेहमंद दिन फिर हमारी ज़िंदगियों में बख्श दिया है, क्योंकि दुनिया में हर रोज़ बहुत से लोग खुदा के पास जा रहे हैं, बहुत से कब्र में जा रहे हैं, लेकिन खुदा का शुक्र है कि उसने हम सबको आज का फ़तेहमंद दिन फिर दे दिया ताकि हम उसकी हज़ूरी में आ सकें, उसकी शुक्रगुजारी कर सकें, उसके ज़िंदा खूबसूरत कलाम को पढ़ सकें, सीख सकें। आइए मेरे साथ खुदा के ज़िंदा कलाम में से निकालिएगा इंसाल की किताब, उसका 6ठा बाब और 6ठी आयत से कलाम खुदा में से आज हम पढ़ेंगे और सीखेंगे। और आज हमारा मज़मून है, ए काहिल चींटी के पास जा। क्या मज़मून है? ए काहिल चींटी के पास जा, ए काहिल कीड़ी के पास जा। आइए हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से पढ़ेंगे। इंसाल की किताब 6ठा बाब और 6ठी आयत में यूं लिखा है, ऐ काहिल चींटी के पास जा, उसकी रवशों पर गौर कर और दानिशमंद बन, जो बावजूद कि उसका नाम कोई सरदार ना नासिर ना हाकम है, गर्मी के मौसम में अपनी खुराक मुहैया करती है और फसल के कटने के वक्त अपनी खौरिश जमा करती है। ऐ काहिल तू कब तक पड़ा रहेगा? तू नींद से कब उठेगा? थोड़ी सी नींद, एक और झपकी, जरा पड़े रहने को हाथ पर हाथ। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आज का हमारा मजमून है, ऐ काहिल चींटी के पास जा। ये काहिल किसको कहते हैं? काहिल उस आदमी को कहते हैं जिसकी जिंदगी में सुस्ती पाई जाती हो, जो ऊँगता रहना पसंद करता है, जो करवटें बदलता रहता है, जिसकी जिंदगी में लापरवाही पाई जाती हो, जिसकी जिंदगी में गफलत पाई जाती हो। और बाइबल कहती है कि सुस्त घुटने, ढीले हाथ खुदा को पसंद नहीं है। ढीले हाथों से मेहनत करने वाला कंगाल रहेगा, लेकिन मेहनती का हाथ उसे दौलतमंद बना देगा। इसलिए सुलेमान बादशाह, जिसको हिकमत का बादशाह कहा जाता है, जिसको खुदा ने कहा मांग मैं तुझे क्या दूं, तो उसने कहा मैं सिर्फ तुझसे हिकमत मांगता हूं। और याकूब के खत में लिखा हुआ है, अगर किसी के पास हिकमत की कमी हो तो वो खुदा से मांगे, जो फ्यासी के साथ देता है। खुदा को ये बात बहुत पसंद आई। उसने सोना नहीं मांगा, उसने चांदी नहीं मांगी, उसने रुपया पैसा नहीं मांगा, उसने जायदाद नहीं मांगी, उसने कोई कोठी या बंगला या कोई गाड़ी नहीं मांगी, बल्कि उसने कहा ऐ खुदा मुझे हिकमत दे। और ये बात खुदा को बहुत ही पसंद आई। खुदा ने बाकी सारी चीजें उसको गिफ्ट में दे दी। हिकमत हो तो सब कुछ आ जाता है, हिकमत ना हो तो जो होता है वो भी जाता रहता है। बाइबल कहती है ना औरत हिकमत से अपना घर बनाती, अहमद उसे अपने हाथों से बर्बाद कर देती है। हिकमत का होना बहुत ही जरूरी है। खुदा का कलाम कहता है ऐ काहिल, काहिल आदमी भी हो सकता है, काहिल औरत भी हो सकती है। और खुदा का कलाम कहता है ऐ काहिल तू चींटी के पास जा। चींटी कीड़ी के पास जा, छोटी सी है, ना उसके ऊपर कोई सरदार है, ना कोई हाकम है, ना कोई नासिर है, कोई उस पर हुक्म चलाने वाला नहीं, कोई उसके अंदर खौफ नहीं, कोई डिप्रेशन नहीं, कोई दबाव नहीं, लेकिन वो इतनी हिकमत रखती है, बगैर किसी दबाव के, बगैर किसी डिप्रेशन के, बगैर किसी खौफ के, वो इस बात का इल्म रखती है
سے برداشت نہیں ہوتی، اس لیے میں نے گرمی میں ہی کام کرنا ہے، دن رات میں نے کام کرنا ہے اور اپنی خوراک کو جمع کرنا ہے۔ اور ہمارے لوگوں کا کیا حال ہے؟ جب خوراک جمع کرنے کا ٹائم آتا ہے، خوراک جمع کب کی جاتی ہے؟ جب گندم کی کٹائی ہوتی ہے۔ جب خوراک جمع کرنے کا ٹائم آتا ہے تو ہمارے لوگ پڑے رہتے ہیں، سوئے رہتے ہیں، اپنے آپ کو ہلاتے نہیں ہیں۔ پھر آٹا نہیں ملتا، لاک ڈاؤن ہو جاتا ہے، آٹا نہیں ملتا، پیسے بھی ہوتے ہیں لیکن آٹا نہیں ملتا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب خدا نے آپ کو ٹائم دیا کہ آپ اپنی خوراک کو جمع کر لیں، اس وقت آپ نے سستی کی، اس وقت آپ نے کاہلی کی۔ اور خاص طور پر ہمارے کرسچن تو بہت کاہل ہیں، بہت سست ہیں۔ 133 مربع تھے ہمارے گاؤں کے، اور ہمارے لوگ سستی کی وجہ سے انہوں نے زمینیں بیچی، لوگوں کو دی کہ ہون بننے تو اگلے ننگڑ بھی نہیں دیتے، ساگ بھی نہیں توڑن دیتے۔ وجہ کیا تھی؟ ہمارے لوگ سست تھے، کاہل تھے، لاپرواہ تھے، غافل تھے، ویلے بیٹھ کے کھان والے سن، محنت نہیں کی، شوق نہیں تھا محنت کرنے کا، اس کو سنبھالنے کا۔ کلام یہ کہتا ہے جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ، اس کو ضائع نہ کر، لڑائیوں جھگڑوں میں، شرابوں میں اس کو ضائع نہ کر۔ جو کچھ تیرے پاس اس کو تھامے رہ، مضبوطی سے اس کو تھامے رہ، کوئی تیرا تاج تجھ سے چھین نہ لے۔ آمین۔ کوئی تیری برکت تجھ سے چھین نہ لے۔ احتیاط کر، محنت کر، ادھر ادھر بیٹھنا چھوڑ دے اور محنت کر۔ کلام کہتا ہے اے کاہل تو شونٹی کے پاس جا، اور آگے لکھا اس کی روشوں پر غور کر، اس کے کاموں پر غور کر، کس طرح وہ گرمی میں اپنی خوراک جمع کرتی ہے، چلتی رہتی ہے، سارا دن گرمی کی پرواہ نہیں کرتی، بلکہ گرمی کی پرواہ نہ کیے ہوئے گیلی بھی تو تھک سکتی ہے، اس میں بھی تو سانس ہے نا، لیکن وہ تھکتی نہیں ہے، وہ اکتاتی نہیں ہے، بلکہ وہ سارا دن گرمی میں اپنی خوراک جمع کرتی ہے تاکہ جب سردی آئے تو آرام کے ساتھ بیٹھ کر کھائے۔ ہاللیلویہ۔ ہمیں بھی خدا کا کلام آج سکھا رہا ہے کہ اگر تجھ میں عقل نہیں ہے، اگر تجھ میں حکمت نہیں ہے تو چونٹی کے پاس چلے جا، جا کر بیٹھ اس کے پاس، اس کے اعمال پر غور کر، اس کے کاموں پر غور کر، اس کی روشوں پر غور کر، اور دیکھ کہ کس طرح وہ گرمی میں اپنی خوراک جمع کرتی ہے۔ دانش مند بن، اس کا مطلب چونٹی دانش مند ہے، چھوٹی سی ہے۔ سانو خدا نے اتنا بڑا سر بھی دیتا، دماغ بھی دیتا، ایڈیاں بڑیاں لاشاں، پر پھر بھی دانش مند اسی نہیں ہے، ایسی ہے نا۔ کلام ہمیں کہہ رہا ہے چونٹی کے پاس جا۔ بھائی اگر نہیں ہے حکمت تو پھر ہی کہہ رہا نا، اگر حکمت ہوتی، ہم کاہل نہ ہوتے تو خدا چونٹی کی مثال ہی دیتا ہمیں۔ ہم انسان ہیں، ہم خدا کی مانند ہیں، خدا نے ہمیں اپنی شکل پر پیدا کیا ہے، لیکن خدا کہہ رہا ہے چونٹی کے پاس جا۔ وجہ کیا ہے؟ تیرے پاس حکمت نہیں ہے، تو کاہل ہے، اس کے پاس جا اور اس سے سیکھ جا کر گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے، فصل کٹنے کے وقت اپنی خورش جمع کرتی ہے۔ اے کاہل تو کب تک پڑا رہے گا؟ کب تک کاہلی میں زندگی گزارے گا؟ کام کی کثرت کے سبب سے خواب دیکھا جاتا ہے، جڑا بندہ بہتا سوئے نا انہوں بہتے خواب ہوندے ہیں۔ ہمارے پاس سونے کے علاوہ کام ہی نہیں ہے۔ وزٹ کرنے جائے نا بہن جی گرجے نہیں سوئے پچھلے تو بھائی جی کی کریے، جوان بچے نے 11 بجے تو پہلے اٹھتے نہیں، پھر کہنا اسی غریب ہاں، ساڈے حالات ہی نہیں بدلتے، جدو تسی 11 بجے تو پہلے اٹھنے میں حالات کی بدلنے۔ پنجابی میں مثال سنی، جاگدیاں دی کٹیاں تے ستیاں دے کٹے، سنی نا پنجابی مثال؟ اے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے تم سی کر تجھ پر، محنتی کا ہاتھ اسے دولت مند، تے کام کرتا ٹائم کہڑا ہوندا؟ صبح دا، ٹھنڈے رہندی سون تے دوپہرے پیندی رات، ٹھنڈے وقت میں ہم سو جاتے ہیں۔ چلو کام کرنا تے دور دی گل ہے،
तवार नूं गिरजे भी होना पसंद नहीं असीं करते तां असीं कहने आ सानूं बरकत नहीं मिलती, कर्जा नहीं साडे उत्तों लथदा। वजह क्या है? क्योंकि हम काम ही नहीं करते, हम हिकमत से काम लेते नहीं है, हमारी जिंदगी से काहली नहीं जा रही, सुस्ती नहीं जा रही। इसलिए फिर खुदा का कलाम हमें ये कहता है कि तू कब तक पड़ा रहेगा, तू नींद से कब जागेगा। ये दो तरह की बातें हैं, एक तो जिस्मानी तौर पर नींद से जागना और एक होता है रूहानी तौर पर नींद से जागना। ऐसे सोने वाले जाग और मुर्दों में से, जैसे वो 10 कुमारियों की मिसाल है कि 5 होशियार थी जो जाग रही थी और 5 सुस्त थी जो सो गई। और आधी रात का वक्त हो गया, उन्होंने कहा भाई हुण दुल्हे को नहीं जाना, आराम करो सो। उन्होंने अपना मेकअप खराब कर लिया, मसलें बुझ गई, कुप्पियों में तेल नहीं था और वो आराम से सो गई। बाल बूल खिलर गए, कपड़े खराब हो गए, मेकअप खराब, सब कुछ खराब। लेकिन जो होशियार कुमारियां थी वो बिल्कुल अलर्ट थी, दूल्हे के आने के इंतजार में वो रेडी थी, तैयार थी, इंतजार कर रही थी। और आधी रात का वक्त हुआ, शोर मच गया, दूल्हा आ गया, दूल्हा आ गया। और जो बिल्कुल रेडी थी वो जल्दी से अंदर दाखिल हो गई, क्योंकि उनकी मसलें चल रही थी, कुप्पियों में तेल था, वो बिल्कुल रेडी थी, तैयार थी, उनमें सुस्ती काहली नहीं थी। इसलिए वो दूल्हे के जश्न में शामिल हो गई। लेकिन जो सुस्त थी, उनकी कुप्पियों में तेल खत्म हो चुका था, वो काहल थी, लापरवाह थी, वो नींद में थी और वो सोई हुई थी। और क्या हुआ, बाद में जब देर हो गई, उन्होंने जाकर दरवाजे को नॉक किया तो अंदर से क्या आवाज आई, मैं तुमको नहीं जानता कि तुम कौन हो। इसी तरह जब यीशु मसीह आएगा तो जो होशियार लोग होंगे, जो रूहानी तौर पर तैयार होंगे, बेदार होंगे, जागते होंगे, जागो और दुआ करो ताकि तुम आज़माइश में ना पड़ो, उनको यीशु मसीह उठाकर आसमान पर ले जाएगा। और जो सुस्त होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। जेड़े कहते हैं अच्छा करांगे तौबा। मैं घर च विजिट करने गया तो मैं एक नौजवान को आख्या तौबा की तू गिरजे नहीं होता है, आंदा मैं उधर आवा कि जिस सुई जिंदगी भी मेरे च कमी ना होए। मैं कह तू सारी जिंदगी नहीं आ सकता, जे तू अपनी कमियां दूर करता रहा तो कमियां तो सारी जिंदगी नहीं दूर होनी, तो तू खुदा दे कोल नहीं आ सकता। ऐसी सोच है लोगों की कि हम अपने आप को ठीक करेंगे तो हम आएंगे। पर ठीक तुसी अपने आप को कर सकते हैं? बंदा पूछे, गुनाह आपकी सृष्टि में है, आप ठीक नहीं कर सकते। लेकिन लोग क्या कहता है, तेनू सारी बदियां तो आप को बचाओ, वो हमें बचाता है। इसलिए सुस्ती काली को छोड़ना है और खुदा के घर में उसके पास आना है। तो नींद से कब जागेगा? थोड़ी सी नींद, एक और झपकी, जरा पड़े रहने को हाथ पर हाथ। मेरे साथ जरा एक हवाला निकालिएगा, बहुत ही खास बातें हैं। यसायाह की किताब के साथ निकाल लीजिए, 32वां बाब। यसायाह की किताब उसका 32वां बाब, खुदा के जिंदा कलाम से पढ़ेंगे। यसायाह की किताब उसका 32वां बाब, उसके नाम याद है। कलामी खुदा में यूं लिखा है, ऐ औरतों तुम जो आराम में हो उठो। तो उठने की किनको जरूरत है? जो रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर सोई हुई है। सिर्फ औरतें नहीं बल्कि आदमी भी, जो रूहानी तौर पर और जिस्मानी तौर पर सोए हुए हैं। तुम्हारे वाले दिन भी 11 बजे तो पहले रूटीन के हिसाब से नहीं उठना। जो रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर सोए हुए हैं, उनको कहा जा रहा है, ऐ औरतों तुम जो आराम में हो उठो, मेरी आवाज सुनो। जरा गिरजा को ने आवाज सुननी है ना, घर बैठा तो आवाज को नहीं सुननी। हाँ ऐसे टीवी पे सुन लो, बरकत टीवी पे सुन लो, लेकिन जो स्पेशल आज मैसेज यहां पर आपने सुनना है वो वहां पर नहीं आएगा। मेरी बात सुनो, कुर्बानी दो, छोड़ो अपने बिस्तर को, आओ मेरे पास। और लिखा हुआ है, ऐ औरतों तुम जो आराम में हो उठो, मेरी बात सुनो। ऐ बेपरवाह बेटियों, तुम जो मेरे सब्बत की परवाह नहीं करती, तुम जो मेरे कलाम की परवाह नहीं करती, तुम जो अपनी जिंदगी की परवाह नहीं करती, तुम जो अपने मुस्तकबिल की परवाह नहीं करती, उठो। जबकि कलाम कहता है वक्त को गनीमत जानो, क्योंकि दिन बुरे हैं। तुम जो वक्त की परवाह नहीं करती, उठो।
اے بے پرواہ عورتوں، سال سے کچھ زیادہ عرصہ میں تم بے آرام ہو جاؤ گی۔ جیسے کبیر آدمی مر گیا تو بے آرام ہو گیا کہیں؟ لازر آرام میں چلا گیا اور یہ بے آرام ہے، اور باپ ابراہیم کو کہہ رہا ہے کہ لازر کو بھیج تاکہ اپنی انگلی کو پانی میں بھگو کر میری زبان کو تار کرے، چونکہ میں یہاں پر بے آرام ہوں، میں یہاں پر عذاب میں ہوں، تڑپ رہا ہوں، بےتاب ہوں۔ ابراہیم نے کہا تو نے زمین پر اچھی چیزیں لے لی ہیں، زمین پر سستی کاری میں زندگی گزاری ہے، توبہ نہیں کی، اس لیے اس نے اچھی چیزیں نہیں لی، لیکن اس نے توبہ کی ہے، اس نے مسیح کو قبول کیا ہے۔ جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں ہے۔ وہ بے آرام ہو گیا، بے چین ہو گیا، بے قرار ہو گیا۔ اسی طرح کلام یہاں پر کہہ رہا ہے سال سے کچھ زیادہ عرصہ میں تم بالکل بے آرام ہو جاؤ۔ کہتے ہیں جی مرتے بندہ تو جان چھوڑ جاتی ہے، جان چھوڑتی نہیں۔ گناہ کرنے کی جان ساری زندگی نہیں چھوڑنی، ہاں راست بازار کی جان چھوڑ جاتی اور رام چت رہ جاتے ہیں، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، لیکن گناہ کرنے کی جان چھوڑتی نہیں، بلکہ ہمیشہ سے بے آرامی چ چلے جاتی۔ آمین۔ یہاں پر لکھا ہوا ہے سال سے کچھ زیادہ عرصہ میں تم بے آرام ہو جاؤ گی۔ مکاشفہ کی کتاب لکھا پس توبہ کر اور پہلے کی تیرے کام کر، اگر تو توبہ نہ کرے گا تو میں تیرے پاس آ کر زندگی کے چراغدان کو اس کی جگہ سے ہٹا دوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ سال کے بعد آپ کی زندگی ختم ہو جائے، بلکہ زندگی کے تعلق سے تو پتہ ہی نہیں ہے تمہاری زندگی چیز ہی کیا ہے، بخارات کا سحاب ابھی نظر آئے اور ابھی غائب ہو سکتا ہے۔ 5 منٹ کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ اس کے بعد کیا ہونے والا ہے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہونے والا ہے یا ہارٹ فیل ہونے والا ہے۔ اس لیے بائبل کہتی ہے سال سے کچھ زیادہ عرصہ میں تم بالکل ہی بے آرام ہو جاؤ گی۔ لکھا ہے کیونکہ انگور کی فصل جاتی رہے گی اور پھل جمع کرنے کی نوبت نہیں آئے گی۔ ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے کہ آپ توبہ کریں اور توبہ کے موافق پھل جمع کر لیں۔ ابھی آپ کے پاس زندگی ہے، وقت بھی ہے، خادم بھی ہے، کلام بھی ہے، لیکن جب آپ مر جائیں گے توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، پھر آپ کسی کی دعا سے آرام میں نہیں جائیں گے۔ یہ غلط تعلیم میں سے نکل آئی ہے جو شروع سے آپ کو دی گئی ہے کہ آپ خادموں کی دعا پر لگے ہوئے ہیں، ساری زندگی گناہ میں گزارتے ہیں اور خادموں کی دعا پر لگے ہوئے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے ہمارے لیے دعا کی جائے گی کہ اس کی روح کو ہمیشہ کے آرام میں جگہ دینا، تمام ایماندار روحوں کی طرح اس کی روح بھی ہمیشہ کے آرام میں رہے۔ یہ غلط فہمی ہے، یہ غلط تعلیم ہے، یہ جھوٹ ہے، ایسے کبھی نہیں ہوتا۔ خدا آپ کو زندگی دیتا ہے کہ توبہ کرو اور توبہ کے موافق پھل لاؤ تاکہ تمہارا پھل قائم رہے۔ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے، اس میں شامل ہونے کے لیے مرنے سے پہلے توبہ کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ ہاللیلویا۔ آگے لکھو وہ ہے پھل جمع کرنے کی نوبت نہ آئے گی۔ اے عورتوں تم جو آرام میں ہو تھرتھراؤ۔ بائبل میں لکھا مبارک ہے وہ جو میرا کلام سن کر کانپ جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، خوف زدہ ہو جاتا ہے، اس کے تعلق سے لکھا وہ مبارک ہے۔ اور آگے لکھا ہوا ہے اے بے پرواہ مضطرب ہو، کپڑے اتار کر برہنہ ہو جاؤ۔ یہ کپڑوں کی بات نہیں ہو رہی جو آپ نے پہنے ہوئے ہیں، یہ گناہ آلودہ کپڑوں کی بات ہو رہی ہے۔ بائبل کہتی مبارک ہے وہ جن کے جامے برے کے خون سے دھل چکے ہیں۔ اور مکاشفہ کی کتاب کے 19ویں باب میں لکھا ہے پھر میں نے ایک بہت بڑی بھیڑ کو دیکھا اور اس بھیڑ نے راست بازی کا لباس پہنا ہوا ہے، نجات کا لباس پہنا ہوا ہے۔ ان کپڑوں کو اتارو، برہنہ ہو جاؤ۔ اور کیا تم نہیں جانتے ہم جنہوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا ہم نے مسیح کو پہن لیا، مسیح کو پہن لے۔ آپ جانتے ہیں خدا نے ہی آدم اور حوا کو ڈھانپنے کا انتظام کیا تھا نا، خدا نے ہی کو برنا ذبح کیا تھا نا، اور اس کے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے تھے۔ آج بھی خدا ہی انتظام کرتا ہے ہماری روحانی لباس کا، جسمانی لباس کا۔ خدا ہی کہتا ہے ایمان لائیں، توبہ کریں، بپتسمہ لیں، پاک روح پائیں، مسیح کو پہن لیں تاکہ وہاں پر آپ کو شرمندہ نہ ہونا پڑے۔
हालेलुया। कमर पर टाट बांधो, जिस तरह नैनवा के लोगों ने जो सुस्ती में, काहली में, गफलत में, लापरवाही में जिंदगी गुजार रहे थे, और खुदा ने यूना से कहा जाकर उनको मैसेज दे दे 40 रोज के बाद नैनवा बर्बाद किया जाएगा। और बादशाह लेकर फकीर तक हर बंदे ने अपनी सुस्ती काहली को दूर किया और खुदा की हुजूरी में टाट तोड़ लिया, दुआ की, रात पर बैठ के अपने अपने गुनाहों का इकरार किया। लगातार 3 दिन 3 रात उन्होंने रोजा रखा, जानवरों ने भी रोजा रखा, और उन्होंने अपनी सुस्ती काहली को दूर किया और वो खुदा के करीब आए, तो खुदा ने उनको माफ कर दिया। आमीन। कोशिश करें कि आप भी नैनवा के लोगों की तरह टाल टोल लें, खुदा की ज़िद में बैठ जाएं। तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकशर बनकर दुआ करें, मेरे दीदार के तालब हों और अपनी बुरी राहों से बाज आएं, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। अभी हम एक और देखेंगे खुदा के ज़िंदा कलाम में से हवाला। इमसाल की किताब आप निकाले रखिएगा, 19वां बाब 15वीं आयत, खुदा के ज़िंदा कलाम में इमसाल की किताब 19वां बाब 15वीं आयत। कलाम खुदा में यूं लिखा है, काहली नींद में गर्क कर देती है। काहली नींद में गर्क कर देती है। इसका मतलब पहले काहली आती है तो फिर नींद आती है। ये नहीं कि पहले नींद आती फिर काहली आती है। जब काहली आती है तो फिर उसके बाद नींद आती है। काहली नींद में गर्क कर देती है और कहल आदमी सदा भूखा ही रहेगा। सुन लिया जी? मैंने ये सर्च की है, अगर आज कोई भूखा मर रहा है या कोई गरीब है तो वो ऐसे गरीब नहीं है। मत कोई शिकायत करे, फलां ने हमारी मदद नहीं की, फलां ने हमारी मदद नहीं की, फलां ने राशन तकसीम किया, हमें तो मिला ही नहीं। क्यों आप लोगों की तरफ देखते हैं? अगर आप अकल से चलते तो कभी आपको मांगने ना पड़ता। मेरा 2 बारी राशन आया, मैं 2 बारी नहीं गया। क्या मैं भूखा मार गया? नहीं गया, मैं जानबूझकर, खुदा ने मुझे बहुत कुछ दिया है। आमीन। क्यों आप भागते हैं लोगों के पीछे? आपको अपने खुदा पर यकीन नहीं कि एलिया का खुदा हमारा खुदा है, जो पत्थरों में से अब्राहम के लिए औलाद पैदा कर सकता है और जहां पर नहीं बिखेरता वहां से इकट्ठा करने की कुदरत रखता है। अगर कोई भूखा है या कोई गरीब है तो सुन लीजिए वो क्यों है। जेड़े बंदे ने 200 की सिक्टा ढेड़ी च पीड़ियां उन्हें गरीब ही होना, वो 200 की कमेटी को नहीं पाऊंगा, सुस्ती है ना। जेड़े बंदे ने 500 रुपया दिहाड़ी कमानी 300 का छापर पीना उन्हें गरीब ही होना। फिर दूजियां के त्रास, फलाने ने मैनू नहीं हेल्प की थी, फलाने ने नहीं की थी। क्यों करे कोई? तेरे हाथ को नहीं गए। मेहनत करें, जमा करें पैसे। अगर किसी ने अच्छा मशवरा देने कि हाँ रोज तुम 100 रुपया जमा करो, 37,000 रुपया तेरा साल का जमा होएगा, इंश्योरेंस करवो, 36 लाख रुपया 20 साल बाद मिलेगा। असि कहने सिक्का करना पीनिया, शराब की वैसी पीनी है, होर पुठे सीधे खर्चे पैकेज किवें लाउणा, नेट दा, फेसबुक दा और 7-7 घंटे गल करदा पैकेज कित्थों लाउणा है? भाई साहब जैसी 100 जमा करना शुरू कर देता है। हम आपको अकल की बातें सिखाते, किसी ने भावें चंडियां लगन तो भावें ना लगन, लेकिन अगर ठंडे दिमाग से कोई सोचेगा तो ये बातें जबरदस्त हैं आपके लिए। अगर अभी भी आधे डोले बना कुछ नहीं बिगड़ा, अगर अभी भी आप एहतियात कर लें, फजूल खर्चना छोड़ दें, अब बर्सियां पुरसियां मनाना, चालीमे मनाने छाट दो, नहीं तो और गरीब होवोगे। छोड़ दे ऐसे उल्टे काम करना, अधेगा शिदा देनियां अल्लाह के नाम दे दें, अल्लाह के बोलता है देगा दो। आप उसी जो देगा हम दे रहे हैं, कोई चर्च को पंखा ले दें, 2 बार हो गया, 3 बार दस है कि 2 पक्के सड़े, किसी ने आके एक पंखा नहीं देता, जिन्हें हवा देनी है थे, हाँ देता वो 5,000 ला लेना। ऐसे काम छोड़ दे जिससे कोई फायदा नहीं है। और जो आपको गरीब कर रहे हैं,
چھوڑ دیں ایسے کاموں کو. اگر آپ امیر ہونا چاہتے ہیں, دولت مند ہونا چاہتے ہیں, جمع کریں اپنا روپیہ پیسہ. کسی کے ساتھ کمیٹی نہ ڈالیں, اپنے گھر میں کمیٹی ڈالیں, اپنے گھر میں گلا رکھیں, اس میں ہر روز 100-200 جمع کریں تاکہ مستقبل میں وہ آپ کے کام آ سکے. آمین, ہاللیلویہ. کہلی نیند میں غرق کر دیتی ہے اور کہل آدمی سدا بھوکا رہے گا. قصور دوجے دا نہیں, قصور تہاڈا اپنا. کتے سوچ کے دیکھو کہ قصور دوجے دا نہیں. نہ تہاڈے نے کسی ہور نے قرضہ چڑھایا, نہ تہاڈوں کسی نے صلاح دی پیسہ والوں کو تے فلانے کو قرضہ لے لو. تہاڈا اپنا قصور ہے. اس لیے آج سوچے اس بات پر, پیسے نہ ہون تے تاں وی تہاڈی لنگ جاندی ہے, تے ہون تے تاں وی لنگ جاندی. کوشش کریں, انتظار کریں, صبر کریں, جو کچھ ہے اسی پر قناعت کریں. نہ اپنے آپ کو پریشان کریں, نہ اپنے بچوں کو پریشان کریں. کوشش کریں, گزارا کریں. پالوس کہتا ہے جو کچھ تیرے پاس ہے اسی پر قناعت کریں. ہاللیلویہ. اور پھر ایک اور حوالہ ہے انسان کی کا 20واں باب چوتھی ہے. کہل آدمی جاڑے کے باعث ہل نہیں چلاتا. کہل آدمی جاڑے کے باعث ہل نہیں چلاتا. ہن جیڑا کسان ہل ہی نہیں چلائے گا اپنی زمین سے, اوتھے بیج ہی نہیں بوئے گا. لاپرواہی, سستی, کاہلی. کہ کل نو آکھے کہ میں آپ کو فٹافٹ فصل جمع کر لوں, ایسا ہو سکتا؟ بیج بوئیں گے تو ہوگے گا نا. اسی وجہ سے میں یہ آپ کو افسوس کے ساتھ بتا رہا ہوں, صرف دیتی چاک کی بات نہیں. ہمارے جتنے بھی کرسچن ہیں جن کے پاس بہت کچھ تھا, انہوں نے کاہلی کے سبب سے اپنی کھیت میں ہل نہیں چلایا, جس کی وجہ سے آج وہ در کے ٹھوکریں کھا رہے ہیں اور مانگتے بنے ہوئے ہیں. ان کو چاہیے کہ وہ اپنی سستی کو چھوڑے, اپنے لیے اور اپنے بچوں کی جائیداد کو بچا کر رکھیں. آمین. دیکھا, کہل آدمی جاڑے کے باعث ہل نہیں چلاتا, اس لیے فصل کاٹنے کے وقت وہ بھیک مانگے گا. ہو بندہ زمیندار, آٹا دکان تو مول لے کے آوے. سمجھ آ گئی؟ عقل تسلیم کر دے اس گل نو. ہوے بندہ زمیندار تے آٹا دکان تو مول لے کے آوے, یہ گل ٹھیک ہے؟ سال کی گندم آپ کیوں نہیں رکھتے؟ ہونی چاہیے نا گھر میں, خاص طور پر جو زمیندار ہیں. بائبل یہ کہہ رہی ہے کاہل آدمی جاڑے کے باعث ہل نہیں چلاتا, اس لیے فصل کاٹنے کے وقت وہ بھیک مانگے گا اور کچھ نہ پائے گا, اس کو کچھ نہیں ملے گا. وجہ کیا ہے؟ اس نے کاہلی کے سبب سے بیج نہیں بویا, اس وجہ سے وہ بھیک مانگے گا. اس کے پاس ہے ہی نہیں کچھ, اس نے بیج نہیں بویا. اس لیے بائبل یہ ہمیں سکھا رہی آج. اور انسان کی کتاب 21واں باب 25 میں آتا, کہل کی تمنا اسے مار ڈالتی ہے. ہر ایک بندے میں بڑی تمنا ہے نا, بڑی آرزو ہے, بڑی خواہشات ہیں, بڑی مرادیں ہیں. ہر بندہ کہتا مجھے یہ بھی مل جائے, مجھے وہ بھی مل جائے. کام کو نہیں کرنا, بس دوسرے کے شامہ والے کے سڑنا ہے. فلانے نے لے آیا, وہ فلانے نے وہ لے آیا, میں کیوں نہیں لیا؟ تے جڑی ہانڈی سڑتی وہ کسی کو نقصان پہنچاندی اپنی کڑے لوندی ہے نا. پھر آپ بس سڑنے اور فلانا اتھوں تک پہنچ گیا. تجھے یہ نہیں پتا کیتا کہ وہ فلانے نے کتنے سال محنت کی تھی, تو پھر وہ اتھوں تک پہنچیا. دن رات انہیں کی تھی تو پھر وہ اتھوں تک پہنچیا. نہ کوئی چوری کی تھی, نہ کوئی ڈکیتی کی تھی, نہ کسی نے لٹیا, بلکہ محنت کی تھی, عقل استعمال کی تھی, دن رات محنت کی تھی. اور بائبل کیا کہتی ہے؟ محنتی کا ہاتھ اسے دولت مند بنا دیتا ہے, مگر ڈھیلے ہاتھ اسے محنت کرنے والا بیکار ہو جائے گا. یہاں پر کلام ہمیں کہہ رہا ہے کاہل کی تمنا اسے مار ڈالتی ہے. پھر اسی اندر ہی اندر کٹتے رہنے ہیں, اندر ہی اندر سانو اسی جلس فیل کر رہے ہیں دوسرے کو. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کسی کے حالات اچھے دیکھتے ہیں, کسی کے پاس گاڑی ہے, کہیں خدا ان کا شکر ہے, بھائی خدا آپ کے ایک اور دے. کسی کے پاس اچھا گھر ہے, کہیں بھائی خدا آپ کو برکت دے, خدا آپ کو اور زیادہ برکت دے. کسی کے پاس اچھی جاب ہے, کہیں بھائی خدا آپ کو برکت دے, اور زیادہ آپ کو دے. جالس کرنے سے کیا ہوگا؟ شکر کریں, اور آپ بھی شکر کریں جس بھی حالات میں خدا نے آپ کو رکھا ہے.
اور محنت کریں، کوشش کریں، خدا اپنے محبوب کو نیند ہی نصیب کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ لیکن میرا مطلب یہ نہیں کہ تسی ہن کام ہی نہیں کرنا، کام کرنا پڑے گا۔ اگر ایک بچہ جو ہے وہ اسکول ہی نہیں جاتا اور وہ کہتا ہے کہ مجھے میٹرک کی سند مل جائے، تو ایسا ہو سکتا ہے؟ آخر جی میں اسکولے بھی نہیں جانا، پڑھنا بھی میں کو نہیں، نہ میں کتاباں خریدنیاں، نہ میں فیس دینی ہے، تو میرے گھر بیٹھے میٹرک کی سند مل جائے، ایسا ہو سکتا کبھی؟ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کو پڑھنا پڑے گا۔ اگر آپ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ کو کچھ کرنا پڑے گا، کیونکہ اس کے ہاتھ محنت سے انکار کرتے ہیں۔ سن لیجئے، اس کے ہاتھ محنت سے انکار کرتے ہیں۔ میں پھر دوبارہ سے آپ کو پڑھوں گا، امثال کی کتاب 21واں باب 25 آیت میں لکھا، کاہل کی تمنا اسے مار ڈالتی ہے کیونکہ اس کے ہاتھ محنت سے انکار کرتے ہیں۔ ہاتھ محنت نہیں کرتے، اس لیے اس کی تمنا، اس کی آرزو جو ہے وہ جب پوری نہیں ہوتی تو پھر وہ اپنے آپ کو مارنے کی کوشش کرتا ہے، خودکشی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ خبروں میں عام خبریں آپ نے سنی ہوں گی پوری دنیا میں، راولپنڈی میں آپ نے خبر سنی ہوگی کہ ایک بھائی تھا، اس نے اپنی بیوی کو قتل کیا، پھر اس نے اپنے آپ کو قتل کیا۔ وجہ کیا تھی؟ ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں، ہو سکتا ہے شرابی ہو گئے، کبھی زندگی کے بچے پیسہ ہی جمع نہیں کیتا۔ ہم افسوس کرتے ہیں نہیں آج فلان جگہ پارٹی 7 لوگوں نے خودکشی کر رہی ہے بھوک کی وجہ سے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس نے محنت نہیں کی ہوگی، ٹائم ضائع کیا ہوگا، پیسہ ضائع کی ہوگا، قدر نہیں کی اس نے مستقبل کے تعلق سے سوچا نہیں ہے، نہ اپنے اور نہ بچوں کے، اس لیے اس نے خودکشی کی۔ اور خودکشی کرنا کیا ہے؟ گناہ ہے۔ اس کی بائبل میں لکھا ہے، کاہل کی تمنا اسے